أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو السميع العليم هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد دربار امام زاد عبداللہ شاہ لشتر غازی برابر سے دنیا بھر کی بہنوں بھائیوں بیٹھوں بیٹھیوں بزرگوں کو خوش آمدید کیا آپ کا نام آئین سے ہے اگر آپ کا نام آئین سے ہے یا اے سے ہے تو اس میں دو تفریق ہوں گی ایک اگر تو آپ لڑکی ہیں تو اس کے ڈفرینٹ معنی ہوں گے اور اس کے ڈفرینٹ اثرات ہوں گے اگر آپ مرد ہیں تو اس کے ڈفرینٹ اثرات ہوں گے یہاں میں بتاتا چلوں آئین نام بہت جلالی غصے والا اور بہت جلد انصاف پسند ناموں میں آتا ہے یہ نام نہ صرف خود انصاف کو پسند کرتا ہے بلکہ یہ اپنی کیفیات میں پوری کوشش کرتا ہے کہ اپنے خون کے آخری قطرے تک کہ انصاف کو قائم کر سکے اس نام کے اثرات والے لوگ یا آئین سے جن کا نام شروع ہوتا ہے ایسے لوگ کبھی بھی غلط بات برداشت نہیں کر سکتے ان کی شخصیت میں غلط بات کی کیپیسٹی میں غصہ جلد آ جانا اور ایک دم سے ریئیکٹ کر جانا اچھے اچھے دوستوں سے ناراض ہو جانا اچھے اچھے رشتہ داروں سے ڈفرینسز قائم کر لینا کیونکہ اگر وہ ان کی کوالٹی آف پرسنالٹی یا ان کی شخصیت کے اعتبار سے اگر ان کی مزاج کے خلاف کوئی بات ہو جائے تو وہ اپنی کنوکشن پر اپنی بات کو منوانے کے لیے فوراً کھڑے ہو جاتے ہیں اور وہ آخری حد تک جاتے ہیں یہ تو ان ناموں کے ساتھ ہے جو نام آئین سے اگر مردوں کا ہو اچھا آئین نام اگر خواتین کے آئین نام سے شروع ہو تو اس نام میں ضد بہت زیادہ ہے میں یہاں دو چیزیں بتا دوں اگر لڑکی کے نام میں آئین سے شروعات ہے تو اس میں حاصل کرنے حصول کرنے جس بات کی تمنا دل میں آ جائے اس کو پا لینے کی جستجو اپنی جان دینے کے عوض بھی عورت میں وہ قائم ہو جاتی ہے ضد اس پناہ کی ہوتی ہے کہ وہ جس چیز کی حجت اور ضد پر آ جائے تو بس وہ پھر کسی رشتے کی پرواہ نہیں کرتی کہ اسے اس بات کا حصول مقصود ہوتا ہے یہاں ایک نہایت اہم بات اس سیگمنٹ میں آپ کی گوشہ گزار کرنا چاہتا ہوں نام بزرگان دین آل رسول انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور سرکار کے پیاروں کے جو نام ہیں اگر وہ نام اپنی کیپیسٹی میں جو جلالی اثرات رکھتے ہیں وہ تو اپنا انصاف قائم کرتے ہیں لیکن جب ہم مقرب ہستیوں کی نسبت سے اپنے بچوں کے نام رکھتے ہیں لیکن ان کی تربیت ویسے نہیں کرتے جیسے آئین نام علی کی ہے اور جب ہم اپنے بچوں کے نام صرف علی رکھ دیں لیکن نہ ان کو سچ بولنا سکھائیں نہ ہم ان کو دین کی تربیت کریں نہ ہم ان کو لوگوں کے اخلاص سے پیش آنے کی تربیت کریں نہ ہم ان کو لوگوں کے ساتھ کیسا برتاؤ انہوں نے ماں باپ سے وصول کیا پیش آنے کا علم دیں نہ انہیں سکھائیں تو بس پھر یہ جو نام اپنے اثرات انصاف کے لا رہا ہے جلال کے لا رہا ہے یہ نام دنیا میں لوگوں کے کام آنے کے جو اثرات لا رہا ہے پھر وہ نام اس انسان کو خود پرستی کی طرف لے جاتا ہے ایسے نام اے سے یا آئین سے پھر صرف غصے کی طرف ہی چلے جاتے ہیں اکثر لوگ یہ کمپلین کرتے ہیں کہ ہم نے اپنے بچے کا نام علی رکھا ہے لیکن وہ بہت غصے والا ہے تو میں ان سے کہتا ہوں کہ مولا علی نے غصہ کبھی دین کے علاوہ تو کسی اور بات پر کیا ہی نہیں کافر نے اگر آپ کے چہرے پر تھوک دیا تو آپ نے نیام میں واپس تلوار ڈال دی ہے کہ ابھی تو میں اس سے پہلے رسول اور اللہ کے لیے لڑ رہا تھا لیکن اب تو نے میرے چہرے پر تھوک دیا تو اگر میں نے تجھے قتل کر دیا تو میں اللہ کے سامنے جواب دہ ہو جاؤں گا کہ علی نے اپنے نفس کی وجہ سے قتل کیا نہ کہ اللہ اور رسول کے لیے سو یہ مزاج کی تربیت اگر نہیں ہے تو دنیاوی مزاج کا غصہ آ جاتا ہے دنیاوی مزاج کی وجہ سے وہ نام پھر ایسے شخص کو خود پرست بنا دیتا ہے ایسی عورت کو ضدی بنا دیتا ہے جو دین کے لیے نہ ہو سو نام جب آپ اتنے برگزیدہ رکھیں تو ان کی تربیت کا بھی خاص خیال رکھیں اللہم صلی اللہ علی محمد وعلی آل محمد اللہ حافظ یا غازی